अस्सलामु अलैकुम। गोल न्यूज़ में मैं हूं मुदस्सर इकबाल और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फिकार। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करते हुए सबसे पहले आपको अहम खबर देंगे। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने तोशाखाना रेफरेंस केस में एहतसाब अदालत के सामने सरेंडर कर दिया है। अदालत ने 10 लाख रुपए के मुचलकों के एवज जमानत मंजूर कर ली। बड़े केस में बड़ी पेशी। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने तोशाखाना रेफरेंस केस में एहतसाब अदालत के सामने सरेंडर कर दिया। नवाज शरीफ की जमानत के लिए 10 लाख रुपए के मचलके जमा कराए गए। दौरान समाअत जज मोहम्मद बशीर ने कहा, अभी जा सकते हैं, फर्द जुर्म के लिए आना ही पड़ेगा। नैब प्रोसिक्यूटर का कहना था, वारंट मुस्तरद होंगे तो ट्रायल चलेगा। नवाज शरीफ के वकील कासिम मिसबा ने इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में 3 दरख्वास्तें दायर की थीं। वकील की जानिब से तोशाखाना रेफरेंस में नवाज शरीफ की जमशुदा प्रॉपर्टी बहाल करने की दरख्वास्त दायर की गई। दूसरी दरख्वास्त की गई कि तोशाखाना केस में नवाज शरीफ का वकील मुकर्रर किया जाए। अदालत में नवाज शरीफ के जमानती मचलके जमा कराने की दरख्वास्त भी दायर की गई। और पंजाब के निगरान हुकूमत ने अल अजीजिया रेफरेंस में कायद नून लीग नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल कर दी। निगरान काबीना ने क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड के तहत नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल की। पंजाब की निगरान हुकूमत ने अल अजीजिया रेफरेंस में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल कर दी। निगरान पंजाब काबीना ने सर्कुलेशन समरी के जरिए सजा मुअत्तली की मंजूरी दी। क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 401 के तहत नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल की। नवाज शरीफ की 2019 में लंदन रवानगी से कबल भी सेक्शन 401 के तहत सज़ा मुअत्तल की गई थी। 24 दिसंबर 2018 को इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस में 7 साल कैद और जुर्माने की सज़ा सुनाई थी, जिसके बाद नैब ने साबिक वज़ीर आज़म को गिरफ्तार करके अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया था। और अब आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आज साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ ने पेश होना है। एवनफील्ड और अल अजीजिया केसेस के हवाले से जो अपीलें दायर की गई थी उनके समाअत के लिए, लेकिन अभी तक वो पेश नहीं हुए हैं। क्या सूरत हाल है ये भी आपको ताज़ा तरीन वहाँ से हमारे नुमाइंदगान बताएंगे। लेकिन आपको बताएं कि आज वो एहतसाब अदालत पहले पेश हुए हैं और एहतसाब अदालत में पेश होने के बाद आज उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश होना है, जहाँ पर अल अजीजिया और एवनफील्ड जो केसेस हैं उस पर अपीलें दायर की गई थी, जिन पर दस्तखत भी किए गए उस दिन जिस दिन मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान आए थे, इस्लामाबाद पहुँचे थे। और आज उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसी सिलसिले में पेश होना है। लेकिन मियां नवाज शरीफ की आमद में इस वक्त बताया जा रहा है कि वो ताख़ीर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 अहम मामलात अल अजीजिया और एवनफील्ड रेफरेंस के जो मामलात हैं जिसमें अपीलें दायर की गई हैं, उनकी जानिब से आज मियां नवाज शरीफ ने उसमें पेश होना है। लेकिन इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मियां नवाज शरीफ की आमद के हवाले से बताया जा रहा है कि ताख़ीर है। आज एहतसाब अदालत में पेश होने के बाद आज उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पेश होना। आलिजा हमारे नुमाइंदे इस वक्त हमारे साथ हैं। आलिजा, बताया जा रहा था कि तकरीबन 2:45 बजे तक वो आ जाएंगे, लेकिन अभी तक मियां नवाज शरीफ की आमद नहीं हो पाई, क्या वजूहात बताई जा रही? तो मुदस्सिर, एहतसाब अदालत के बाद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए रवाना हुए थे, लेकिन दौरान सफ़र वो उनका जो काफ़िला है मिनिस्टर एनक्लेव की जानिब जो है वो रवाना हो गया। और बताया जा रहा है कि साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने मिनिस्टर एनक्लेव में नमाज ज़ोहर जो है उसको अदा किया है और वहाँ पर कुछ देर आराम किया और उसके बाद जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए अब से कुछ ही देर बाद रवाना होंगे। इस वक्त वो मिनिस्टर एनक्लेव में मौजूद है और कुछ ही देर बाद बताया जा रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचेंगे। ठीक है, मिनिस्टर एनक्लेव में मौजूद हैं साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ, और कहा जा रहा है कि नमाज ज़ोहर उन्होंने अदा की है, कुछ आराम किया और अब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए रवाना होंगे। बहुत शुक्रिया आलिजा आपका। रहनुमा नून लीग एहसन इकबाल ने कहा है कि नवाज शरीफ के दुश्मनों से भी उसके खिलाफ होने वाली साजिश की गवाही मिल चुकी। मीडिया से गुफ्तगू में उनका कहना था कि नवाज शरीफ की हुकूमत जाने से मुल्क को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। पाकिस्तान का मसला ना इंतकाम है ना बदला है। पाकिस्तान का मसला इस वक्त मुआशी तरक्की है। हम जिस दलदल में धंसे हुए हैं और जिस तबाही के किनारे पहुंचा दिए गए हैं, जिस कर्ज़े के बोझ में हमें धंस दिया गया है, अगले 3 सालों में हमें 72 अरब डॉलर के कर्ज़े अदा करने हैं। अगर हमने एक बड़ी जस्त ना लगाई मुआशी तौर पे
تو ہم یہ قرضے کہاں سے پھر مزید قرضے ادھار لے کے ادا کریں گے؟ 75 سال ہم نے ضائع کر دیے ہیں، سب نے اپنا اپنا سبق سیکھا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ سیاستدان بھی سبق سیکھیں، عدلیہ بھی سبق سیکھے، اسٹیبلشمنٹ بھی سبق سیکھے۔ ہم نے 75 سال ایک دوسرے سے عدم تحفظ میں گزارے ہیں۔ سیاستدانوں نے، عدلیہ نے، اسٹیبلشمنٹ نے، سب نے اپنی پیٹھ کی طرف دیکھا ہے کہ مجھے پیچھے سے چھرا تو نہیں کوئی گھونپے گا، پیچھے دیکھ کے ترقی۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں انہونی نہیں ہے۔ عطا تارڑ کی نواز شریف کی پیشی پر عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہا اس وقت میں کورٹ آف لا کے سامنے کھڑے ہیں، نواز شریف کو صرف سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا۔ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جائے صرف ایک پروجیکٹ کو لانچ کرنے کے لیے، تو یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ کوئی انہونی تو نہیں ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی بے گناہی کے ثبوت آتے گئے، تو ہم کورٹس آف لا کے سامنے ہیں اور کورٹس کی ہمیشہ مانی ہے۔ اور دیکھیں جنوری میں الیکشن، ہم نے تو یہ پہلے بھی بات کی ہے، جنوری کے اینڈ میں الیکشن ہو جانا چاہیے، فروری کے سٹارٹ میں الیکشن ہو جانا چاہیے۔ حلقہ بندیاں اس لیے ضروری۔ تو رہنما نون لیگ حنیف عباسی نے کہا ہے کہ الیکشن پر بات کرنا ہر سیاسی لیڈر کا حق ہے۔ بلاول کے لیے لیول پلینگ فیلڈ موجود ہے، الیکشن لڑ لیں، جو جیتے وہ وزیر اعظم بن جائے۔ کیا کوئی تاریخ کوئی پتہ چلے؟ کوئی جنوری میں انشاءاللہ تاریخ انشاءاللہ الیکشن کمیشن دے گی اور وزیر اعظم نواز شریف صاحب بنیں گے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بنیں گے۔ پی ٹی آئی ہے یا نہیں ہے یہ اللہ جانتا ہے۔ میں کہتا ہوں 9 مئی والے جو لوگ ہیں ان میں سے کسی کو نہیں چھوڑنا چاہیے، بے گناہ کو پکڑنا نہیں چاہیے۔ لیول پلینگ اگر آپ دہشت گرد لیول پلینگ دینا چاہتے ہیں تو لیول پلینگ دیں۔ جہاں تک بلاول صاحب کا مسئلہ ہے ان کے لیے لیول پلینگ ہے، وہ ہمارے چھوٹے بھائیوں کی طرح الیکشن لڑیں، جو جیتے گا ملک کا وزیر اعظم بن جائے گا۔ بڑے میاں صاحب کے پاس ہماری رائے ہے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب چوتھی مرتبہ اس ملک کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ اور رہنما پاکستان پیپلز پارٹی یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ محمود و ایاز ایک ہی صف میں نظر آ رہے ہیں، پاکستان میں کبھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں رہی۔ یوسف رضا گیلانی پیشی پر صحافیوں سے گفتگو کر رہے تھے۔ ڈیل کے سوال پر انہوں نے کہا کہ وہ نواز شریف کے ترجمان نہیں، فیصلہ عوام نے کرنا ہے۔ رہنما نون لیگ شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ ملک کے سیاستدان عسکری قیادت اور جوڈیشل قیادت ایک ساتھ بیٹھیں گے تو مسائل حل کریں گے۔ الیکشن کسی کی سیاسی بصیرت پر نہیں، آئین و قانون کے تحت ہونے چاہیے۔ کیمرے لگائیں اور لائیو بتائیں لوگوں کے ہو کیا رہا ہے، ان کو بتائیں کہ ہم ہر دوسرے تیسرے ہفتے پیش ہوتے ہیں اور پھر تاریخ مل جاتی ہے۔ حقیقت بتائیں عوام کو۔ اور جو نیب کی بات ہے، میں ہمیشہ کہہ چکا ہوں کہ اس کو کوئی ایک جماعت ایک شخص ریپیل نہیں کر سکتا، یہ کنسنسس سے ہوگی۔ 2013 سے 18 تک جو بڑا کام ہوا، لیکن آخری وقت پہ اس میں جو سینٹ کے اندر بل تھا تو وہاں پہ نہ پی ٹی آئی نے سپورٹ کیا، حالانکہ پہلے وہ سب خواہشمند تھے، نہ پیپلز پارٹی نے سپورٹ کیا۔ اور یہ بدنصیبی ہے کہ آج نیب جیسا ادارہ ملک کے اندر موجود ہے جس کا مقصد صرف سیاست کو توڑنے اور جوڑنے کا کام ہے اور کچھ نہیں ہے۔ وہ سیاسی بات نہیں، میں وہاں نہیں۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے انسداد دہشت گردی عدالت کے جج کو آفیشیل سیکریٹ ایکٹ عدالت کا چارج دینے کو کالعدم قرار دینے کی بھی استدعا کی گئی۔ وکیل چیئرمین پی ٹی آئی سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ وزارت قانون کے 2 نوٹیفیکیشن چیلنج کیے ہیں۔ جسٹس حسن اورنگزیب کے سوال پر سلمان اکرم راجہ نے بتایا کہ وزارت داخلہ کی درخواست کو عدالتی ریکارڈ پر نہیں لایا گیا۔ اور حکومت نے چیئرمین پی ٹی آئی کو الیکشن کمیشن میں پیش کرنے سے معذرت کر لی ہے۔ توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت میں سیکریٹری الیکشن کمیشن نے کہا کہ وزارت داخلہ اور پولیس کی طرف سے خط موصول ہوا۔ پولیس اور وزارت داخلہ کی رپورٹ کے مطابق تھریٹ الرٹ ہے، اڈیالہ جیل کے حوالے سے بھی تھریٹ الرٹ ہے۔ سیکریٹری الیکشن کمیشن کے مطابق الیکشن کمیشن کو تو خود سیکیورٹی خدشات ہیں کہ اس کی سماعت 13 نومبر تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ اور سپریم کورٹ نے ملک میں عام انتخابات ایک ہی روز کرانے کی درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی ہے۔ عدالت عظمیٰ میں سماعت کے دوران درخواست گزار کے وکیل نے درخواست واپس لینے کی استدعا کی اور موقف اپنایا کہ اب اس درخواست کی ضرورت نہیں ہے۔ کل عدالت پہلے ہی یہ معاملہ اٹھا چکی ہے۔ یہ اس وقت ہم نے ایک کوشش کی تھی، اس وقت عدالت نے 14 مئی کو انتخابات کا آرڈر دیا تھا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس میں کہا، کیا ہم قانون کے مطابق ایسا کر سکتے ہیں جو آپ درخواست میں مانگ رہے ہیں؟ ان کا کہنا تھا کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کو دینا سیاسی جماعتوں کا کام ہے۔
سابق وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے خلاف تھانہ CTD میں درج مقدمے کی سماعت ہوئی۔ عدالت نے پرویز الہی کے جوڈیشل ریمانڈ میں 21 نومبر تک توسیع کر دی۔ 21 نومبر کو فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی کا آغاز ہو گیا۔ پرویز الہی کو چالان کی نقول فراہم کی جائیں گی، جس کے بعد فرد جرم عائد کرنے کے لیے تاریخ مقرر ہوگی۔ چودھری پرویز الہی کے خلاف تھانہ CTD میں درج مقدمے کی سماعت ہوئی۔ اور اب بات کر لیتے ہیں کچھ غزہ کی صورتحال کے حوالے سے۔ تو مغربی عاشرباد سے اسرائیل کی فلسطینیوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ رات بھر بمباری میں بچوں اور خواتین سمیت 200 افراد شہید ہو چکے ہیں۔ شہداء کی مجموعی تعداد 5200 ہو گئی۔ شہداء میں 2000 سے زائد بچے اور 1100 خواتین بھی شامل ہیں۔ بارود کی بو، ملبے کے ڈھیر، لاشوں کے انبار، مغربی عاشرباد سے اسرائیل کی فلسطین پر مسلسل یلغار۔ اہل غزہ کی نسل کشی نہ تھم سکی۔ رات بھر بمباری میں 200 افراد نے جام شہادت نوش کیا۔ اسرائیلی طیاروں نے غزہ کے الشاتی کیمپ پر بارود برسا دیا۔ خان یونس میں 3 خاندانوں کے 23 افراد شہید ہوئے۔ الفلوجہ میں 17، دیر البلا میں 10 افراد کی جانیں لے لی گئیں۔ بیت الاحیا اور نو سائرت کیمپ پر بمباری سے 14 افراد شہید ہوئے۔ شیخ رضوان میں گھر کے باہر بم گرنے سے فلسطینی صحافی جاں بحق ہو گیا۔ القدس، الاقصی سمیت دیگر اسپتال کے اطراف بھی بمباری کی گئی۔ اسرائیلی فوج نے تمام اسپتال خالی کرنے کی وارننگ بھی جاری کر دی۔ خان یونس میں مسجد کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ 7 اکتوبر سے جاری حملوں میں شہید مساجد کی تعداد 31 ہو گئی۔ اسرائیلی ترجمان نے مساجد سمیت 400 اہداف کو نشانہ بنانے کی تصدیق کر دی۔ مغربی کنارے سے حماس کے سینئر لیڈر کی گرفتاری کا دعویٰ بھی کر دیا۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 95 ہو گئی۔ گزشتہ 15 برس میں پہلی بار اتنی بڑی تعداد میں فلسطینی مغربی کنارے میں شہید ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے لبنانی سرحد پر حملہ کر کے حزب اللہ کے 4 کارکنوں کو شہید کر دیا۔ میزائلوں سے سرحدی قصبے کفر قلعہ اور شمال میں تل نحاس کے قریب الحراج کو نشانہ بنایا گیا۔ حزب اللہ نے اسرائیلی فوج کے 5 ٹھکانوں کو گائیڈڈ میزائلوں سے نشانہ بنایا۔ حزب اللہ کے مطابق حملوں میں اسرائیلی ٹینک اور فوجی گاڑی تباہ ہو گئی۔ اور فلسطینیوں کے خون ناحق پر خاموش اقوام متحدہ اسرائیل کے ہاتھوں اپنے اہلکاروں کی اموات پر بھی بولنے کو تیار نہیں۔ اسرائیلی حملے میں اقوام متحدہ کے مزید 6 رضاکار مارے گئے۔ اموات کی تعداد 35 تک جا پہنچی ہے، جبکہ انتونیو گوتریس نے رضاکاروں کی موت پر افسوس کا اظہار کیا، مگر اسرائیلی جارحیت کی مذمت تک نہ کی۔ اسرائیل کو بے گناہوں کے خون کی کھلی چھٹی، کوئی عالمی قانون، کوئی قاعدہ لاگو نہیں۔ فلسطینی خون ناحق پر تو اقوام عالم گونگی بہری ہے ہی۔ اقوام متحدہ کے اہلکاروں کے قتل پر بھی کوئی بولنے کو تیار نہیں۔ اسرائیلی جارحیت نے عالمی ادارے کے مزید 6 رضاکاروں کی جانیں لے لیں۔ حملوں کے آغاز سے تاحال ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 35 تک جا پہنچی۔ اقوام متحدہ نے ہلاکتوں پر چپ ساتھ لی۔ سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے رضاکاروں کی موت پر افسوس کا اظہار تو کیا، مگر اسرائیلی جارحیت کی مذمت تک نہ کی۔ اس چپ کے پیچھے کیا راز ہے؟ کیوں کوئی لب کشائی پر تیار نہیں؟ کیوں اسرائیل کو دنیا میں ہاہاکار کی کھلی چھٹی ہے؟ حماس نے انسانی بنیادوں پر مزید 2 یرغمالی معمر خواتین کو رہا کر دیا، مگر اسرائیلی حکومت کی ہردرمی کم نہ ہوئی۔ صاف کہہ دیا کہ چاہے تمام یرغمالی رہا کر دیں، ایندھن کی سپلائی جانے نہیں دیں گے۔ امریکی صدر نے جنگ بندی تمام یرغمالیوں کی رہائی سے مشروط کر دی۔ حماس کی خیر سگالی، مزید 2 یرغمالی معمر خواتین کو رہا کر دیا۔ 79 سالہ نوریت کوپر اور 85 برس کی یوشیورڈ رفح کراسنگ سے اسرائیل منتقل کر دی گئیں۔ ایک خاتون نے گاڑی میں بیٹھنے سے پہلے ایک جنگجو سے ہاتھ بھی ملایا۔ حماس کے مطابق رہائی قطر اور مصر کی ثالثی کے بعد ممکن ہوئی۔ اس سے پہلے جنگجو نے امریکی خاتون اور اس کی بیٹی کو رہا کیا تھا۔ حماس کی قید میں موجود یرغمالیوں کے اہل خانہ سراپا احتجاج، پیاروں کے رہائی اور جنگ بندی کا مطالبہ کر دیا۔ حماس کے انسانی ہمدردی کے جواب میں اسرائیل کی ہٹ دھرمی برقرار ہے۔ نیتن یاہو کے سینئر مشیر کے مطابق سارے یرغمالی رہا بھی ہو جائیں، پھر بھی غزہ کو ایندھن نہیں جانے دیں گے۔ ایندھن جانے دیا تو حماس اسے جنگ کے لیے استعمال کرے گا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے جنگ بندی تمام یرغمالیوں کی رہائی سے مشروط کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ جنگ بندی کا فائدہ حماس کو ہوگا۔ امریکی ترجمان نے اسرائیل کے ساتھ رابطوں کی تردید کر دی۔ میتھیو ملر کے مطابق حماس سے کہا ہے تمام یرغمالی رہا کیے جائیں۔ غزہ میں زندگی بے بسی کے عالم میں دم توڑ رہی ہے۔ شہر کے 42% مکانات تباہ ہو گئے۔ 205 تعلیمی ادارے بھی بمباری کا نشانہ بنے۔ 29 صحت مراکز متاثر، 23 ایمبولینسز چلنے کے قابل نہ رہیں۔ غزہ میں ہر جانب ویرانی، تباہی، بربادی اور پریشانی۔
गजा की पट्टी में अब कोई महफूज जगह नहीं, कई खानदानों में तो रोने वाला भी कोई नहीं बचा। इसराइली बमबारी से 42% मकानात तबाह हो गए। मजमूई तौर पर 1,64,756 रिहाइश यूनिट्स मुतासिर हुए। 15,100 मकानात मुकम्मल मलबे का ढेर बन गए। 205 तालीमी इदारे भी बमबारी का निशाना बने। 29 सेहत मराकज़, 23 एम्बुलेंसेस चलने के काबिल ना रहीं। 11 वाटर सैनिटेशन प्लांट्स, 65 सीवरेज पंपिंग स्टेशंस ने काम छोड़ दिया। मुकामी सहाफ़ी कहते हैं गजा के हालात नाकाबिले बयान हैं। सहाफ़ी के फुक़दान से पहले वबाई अमराज दोहरी परेशानी से दोचार कर रहे हैं। अस्पतालों में अद्वियात नापैद, कई ऑपरेशंस भी बेहोश किए बगैर करना पड़े। 50,000 से ज़ायद हामला ख़वातीन की देखभाल अलग मसला बनी हुई है। डॉक्टर्स का कहना है उनके पास ज़ख्मियों के लिए कुछ नहीं। बिजली के बगैर अस्पताल इज्तिमाई कब्र बनकर रह जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी बराए रिलीफ एंड वर्क्स के शेल्टर डायरेक्टर राविया हल्स ने इसराइल की जानिब से गजा में बमबारी की सूरत पर दर्दनाक अपील की है। कहती हैं कि लोग मर रहे हैं, हम मजबूर हैं, भिखारी नहीं, इनकी मदद की जाए। एक तरफ ये फ़लस्तीनियों की पुकार, दूसरी जानिब मशरक़ वस्ता के मामले पर मगरबी ताकतों का दोहरा मयार खुलकर सामने आ गया। मजलूम फ़लस्तीनियों की दाद रसी करने वाला कोई नहीं, लेकिन इसराइल के दीवानावार दौरे जारी हैं। मगरिब का दोहरा मयार, मजलूम से पहलू तही, सालिम से यकजहती का इजहार। एक के बाद एक मगरबी लीडर की इसराइल यात्रा, नेतन्याहू की हिमायत का ऐलान, हमास के हाथों मारे गए अफराद के अहले खाना से भी मुलाकात। यूनान और इटली के वज़राए आज़म तेल अवीव पहुँचे। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्ज भी खिंचे चले आए। अमेरिकी सदर जो बाइडन भी इसराइलियों के बीच गए। बरतानवी वजीर आजम ऋषि सुनाक ने भी इलाके का दौरा किया। अब फ्रांसीसी सदर मैक्रोन भी इसराइल से यकजहती के लिए आ गए। इसराइली बमबारी का शिकार फलस्तीनी बेयारो मददगार। 5,000 से जायद अफराद जामे शहादत नोश कर गए। 2,000 बच्चे, 1,100 से जायद खवातीन जान से गयी। ये भी तो इंसान हैं, बेयारो मददगार हैं। खाने को निवाला नहीं, पीने को पानी नहीं, कौन इनके आंसू पोंछेगा? इंसानी हुकूक का दर्ज देते हो तो फिर ये दोहरा मयार क्यों है? फ़लस्तीन में बदतरीन खून रेजी, बाइडन इंतजामिया ने मशरक़ वस्ता से लाखों अमरीकियों के इनखला का मंसूबा बना लिया। चीन ने भी जंग खित्ते में फैलने का अंदेशा जाहिर कर दिया है। फलस्तीन में इसराइल की दरिंदगी, जंग के शोले दूर दूर तक फैलने का खतरा मंडलाने लगा। बाइडन इंतजामिया ने मशरक़ वस्ता से लाखों अमरीकियों के इनखला का मंसूबा बना लिया। हुकाम का कहना है खून खराबा बढ़ा तो प्लान पर अमल किया जाएगा। चीन भी जंग फैलने पर सख्त परेशान। वज़ीर ख़ारजा ने इसराइली और फलस्तीनी हम मनसब से राब्ता किया। फलस्तीन के वज़ीर ख़ारजा रियाज़ुल मालिकी से हमलों की मज़म्मत करते हुए कहा कि चीन फलस्तीनी अवाम को इंसानी इमदाद की फरहमी जारी रखेगा। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने इसराइली हम मनसब पर जोर दिया कि सूरत हाल को मज़ीद तबाही की तरफ बढ़ने से रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश करे। दुनिया भर में फ्री फ़लस्तीन की गूंज है। गजा में इसराइल की वहशियाना कार्रवाइयों के खिलाफ एहतजाज भी किए जा रहे हैं। अमेरिका, यूरोप, कनाडा में हज़ारों अफराद सड़कों पर निकल आए। भारत में भी फ़लस्तीनियों के साथ यकजहती का इजहार किया गया। इसराइली दरिंदगी के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहरे, हजारों अफराद की शिरकत, फ्री फ़लस्तीन के नारे। अमरीकी शहर न्यूयॉर्क और शिकागो में मुजाहिरीन ने फ़लस्तीन को आज़ाद करने का मुतालबा कर दिया। मैक्सिको सिटी में मुसलसल दूसरे रोज एहतजाज, लोगों ने आलमी ज़मीर को झंझोड़ दिया। जर्मनी के शहर बर्लिन में सड़कें फ्री फ़लस्तीन और टेररिस्ट इसराइल के नारों से गूंज उठी। मुजाहिरीन पर पुलिस ने तशद्दुद किया, कई को हिरासत में ले लिया। कनाडा के शहर वैनकूवर में मुजाहिरीन ने फ़लस्तीनी परचम थाम कर रैली निकाली। सर्बिया में शहरियों ने फ़लस्तीन के हक में आवाज़ बुलंद कर दी। बॉस्निया में हजारों अफराद ने रैली निकाली, फ़लस्तीन को आज़ाद करो के नारे लगाए। आयरलैंड में इसराइली जहरीत के खिलाफ मुजाहरा किया गया। दारुल हुकूमत दिल्ली में तलबा इसराइली जहरीत के खिलाफ सड़कों पर निकल आए, फ्री फ़लस्तीन के नारे लगाए। इसने इसराइली सफारत खाने की तरफ मार्च करने वाले पुरअमन मुजाहिरीन पर धावा बोल दिया। तलबा को ज़दोकुब किया, कई को गिरफ्तार कर लिया। मिस्र के शहर काहिरा में हजारों अफराद ने फ्री फ़लस्तीन मार्च में शिरकत की। तुर्किया में भी लोग फ़लस्तीनी अवाम से इज़हार यकजहती के लिए घरों से बाहर आए और इसराइल को आईना दिखा दिया। और आपको बताएं कि साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गजा में इमदादी सामान भिजवाने के लिए हंगामी इक़दाम का मुतालबा किया है। बयान में कहा है कि फ़लस्तीन करबला का मंजर पेश कर रहा है, जहां पानी और खुराक बंद है। बेगुनाह बच्चे, ख़वातीन और शहरी कातिलों के निर्गे में हैं।
मजलूमों का लहू बहाने से नाजायज रियासत का वजूद जायज़ नहीं होगा। जल्द इस मसले का हल ना निकला तो नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। गजा में इजरायली बमबारी के हवाले से आपको बताएं बार कर दिया। और दूसरी जानिब अगर हम बात करें कि अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने इस्लामाबाद में अमरीकी सफारत खाने के सामने 29 अक्टूबर को गजा मार्च का ऐलान कर दिया। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि अवाम मार्च में शिरकत के सबूत देंगे, अवाम मजलूम फ़लस्तीनियों के साथ हैं। सिराजुल हक ने गजा का मुहासरा ख़त्म करने का भी मुतालबा किया। 400 मुसलमान भाई शहीद किए गए, सिविलियन पर बमबारी जारी है, अस्पतालों पर बमबारी जारी है। इन मज़ालिम में एक तरफ अगर इसराइल है तो इन मज़ालिम में अमरीका 100% शरीक है और इस वक्त सबसे ज़्यादा अस्करी ताउन करने वाला मुल्क भी इसराइल के साथ अमरीका है। इन हालात में पाकिस्तानी अवाम की नुमाइंदगी करते हुए हमने 29 अक्टूबर को बरोज़ इतवार अमरीकी सफारत खाने के सामने गजा मार्च का फैसला किया है। और यहाँ पर आम खबर आपको दें कि साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया रेफरेंस केसेस के सिलसिले में आज मियां नवाज शरीफ पहुँचे हैं, जहाँ उन्होंने अदालत के सामने आज सरेंडर करना है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक और मियां गुल हसन औरंगज़ेब की आज खुसूसी जो डिवीज़न बेंच है उसके सामने आज वो पेश होंगे और 3:30 बजे मियां नवाज शरीफ आज वो पेश हुए हैं। पहले वक्त दिया गया था कि शायद 2:30 बजे वो आज अदालत में पेश हो जाएंगे, लेकिन आज 3:30 बजे वो अदालत में पेश हो गए हैं। इस पर मज़ीद बात करेंगे। आलिजा हमारे नुमाइंदे इस वक्त हमारे साथ है। जी आलिजा, आगाह कीजिएगा, क्या अपडेट्स हैं? जी बिल्कुल मुदस्सिर, वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए हैं। उनकी आमद में कुछ ताख़ीर हुई है। उसकी वजह यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कोर्ट रूम था वो बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड था, जिसके बायस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो कोर्ट रूम है वो खाली कराया गया है। और उसके बाद बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड का अमला जो है उसने सिक्योरिटी चेक किया है। तमाम तर जो एरिया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट का उसका मुआयना किया गया बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड की जानिब से, और सिर्फ वो लोग जिनको एंट्री पास दिया गया था उन्हीं को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते में दाखिले की इजाज़त दी जा रही है। और अब साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ एहतसाब अदालत से जब वो मिनिस्टर इनक्लेव पहुंचे थे कुछ देर वहाँ पर उन्होंने आराम किया था, नमाज दोहर अदा की थी। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँच गए हैं। उनके हमरा मरियम औरंगज़ेब भी हैं और साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी उनके हमरा है। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमद पर कारकुनान की जानिब से शदीद नारेबाजी की गई है, उनकी गाड़ी पर गुलपाशी भी की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान बड़ी तादाद में मौजूद थे। और अब सिक्योरिटी क्लियरेंस के बाद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कमरा अदालत की तरफ ले जाया जा रहा है। जी ठीक है, लेकिन आप ये थोड़ा सा वजाहत कीजिएगा आलिजा। तो इसका मतलब है जैसे हमने एहतसाब अदालत में रश देखा था कि बहुत से लोग आ गए थे, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मंजर बिल्कुल मुख्तलिफ है, उससे सिर्फ वही लोग आएंगे जिनके पास पास होगा। मुदस्सिर इसीलिए कुछ ताख़ीर हुई क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। तो उसके बाद नवाज शरीफ साहब को पैगाम दिया गया, इसीलिए उन्होंने मिनिस्टर इनक्लेव में कुछ देर अपना क़याम जो है उसको तूल दिया और समाज में कुछ ताख़ीर हुई। अब चूँकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जो कमरा अदालत को खाली करा लिया गया है और सिर्फ एंट्री उन्हीं को दी जाएगी जिनके पास पास मौजूद है, तो अब कुछ मामला बेहतर हैं कोर्ट रूम में समाज के लिए। तो अब साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ को कमरा अदालत की तरफ ले जाया जा रहा है। ठीक है, आप आलिजा हमें तफसीलात से आगाह कर रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ इस वक्त जो है वो सिक्योरिटी क्लियरेंस मुकम्मल हो गई है और अब वो कमरा अदालत की जानिब जा रहे हैं। खासा रश था जिसकी वजह से ताख़ीर भी हुई है आज केस की समाअत के दौरान। हम बात करेंगे इस वक्त नीलम अरशद हमारी नुमाइंदा इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद है। जी नीलम, आगाह कीजिएगा, क्या अपडेट्स हैं आपके पास इस वक्त? हाँ जी बिल्कुल मुदस्सिर, आपको बताएं कि इस वक्त मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हूँ और कमरा अदालत नंबर 1 जहाँ पर इस तमाम तर मामले की समाअत होनी है इसके बाहर मौजूद हूँ। थोड़ा ताख़ीर का शिकार हुआ ये मामला। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पहले यहाँ पर आने के गर्ज से यहाँ पर पहुँचे, लेकिन यहाँ से वापस मिनिस्टर इनक्लेव से वो रवाना होगी क्योंकि वजह ये बताई जा रही थी कि यहाँ पर बम डिस्पोजल स्क्वाड जो है उसकी तरफ से अभी क्लियरेंस का अमल जो है वो बाकी है। लेकिन उसमें काफ़ी ज़्यादा ताख़ीर हुई क्योंकि जो लीगी रहनुमा थे बड़ी तादाद में वो यहाँ पर मौजूद
تھے, جبکہ ساتھ ہی ساتھ وکلا کی ایک بڑی تعداد, صحافیوں کی بڑی تعداد جو تھی وہ کمرہ عدالت نمبر 1 میں پہلے سے موجود تھی, اور جو کہ کافی دیر تک بضد رہی کہ وہ بھی یہاں سے نہیں نکلے گی, کیونکہ ان کو خدشہ تھا کہ شاید وہ کمرہ عدالت نمبر 1 سے نکل جائیں تو ان کو دوبارہ یہاں پر واپسی نہ ملے. تاہم جو پولیس اہلکار ہیں, سیکورٹی اہلکار ہیں, ان کی کافی اصرار کے بعد جب یہاں سے کا عمل جو بم ڈسپوزیبل اسکواڈ ہے اس کا عمل مکمل ہوا, کلیئرنس کروا لی گئی, تو تب یہاں سے میاں محمد نواز شریف کو میسج پہنچایا گیا کہ اب کلیئرنس ہو چکی ہے تو اب آپ یہاں پر آ سکتے ہیں. اب آپ کو بتائیں کہ کافی تاخیر کے بعد وہ یہاں پر پہنچ چکے ہیں, اور ان کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو بتاتی چلوں تو سابق وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں, سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار جو ہیں وہ بھی ان کے ساتھ موجود تھے, جبکہ اعظم نذیر طارق جو کہ سابق وزیر قانون رہ چکے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ موجود تھے. تو ایک بڑی تعداد جو تھی مین لیڈرشپ تھی وہ ان کے ساتھ موجود تھی. احسان اقبال کو بھی دیکھا گیا کہ وہ بھی ان کے ساتھ موجود تھے, ساتھ ہی ساتھ کارکنان کی ایک بڑی تعداد مدثر ہمیں نظر آئی, اور ایک طرح سے وہی سارا سینیریو وہ تمام مناظر ایک دفعہ سے ریکال ہوئے جب احتساب عدالت میں میاں محمد نواز شریف کی ان کی صاحبزادی کی پیشی ہوتی تھی تو پھولوں کی پتیاں نچھاور کی جاتی تھی. لیکن ایک چیز جو تھی وہ مختلف تھی کہ وہاں پر عدالتوں میں ان کی جو گاڑی کو رسائی دی جاتی تھی, لیکن اس بار ان کی جو گاڑی ہے اس کو کمرہ عدالت بلکہ احاطۂ عدالت تک یہ کہنا چاہیے کہ رسائی کی اجازت نہیں دی گئی, باہر ہی اتارا گیا ان کو, وہاں سے باقاعدہ پیدل چل کے وہ احاطۂ عدالت تک پہنچے ہیں. ایلیٹس کو بات پائے جا رہے تھے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی کیونکہ نئی عمارت ہے تو یہاں پر پہلے بھی ایک حادثہ پیش آ چکا ہے جس میں دیکھا گیا کہ جو سینئر وکلا ہیں اور ایک قانون دان ہے لطیف کھوسر صاحب, ان کی بار بھی جو لفٹ تھی وہ کافی دیر تک جو تھی وہ مشکل کا شکار رہی اور پھنسی رہی تھی. تو جس کے بعد ابھی جو لفٹ کا استعمال ہے کافی سوچ سمجھ کے کیا گیا, اور کافی زیادہ جو چیکنگ ہے اس کے بعد ان کو لفٹ استعمال کرنے کی اجازت دی گئی. تاہم جو میاں محمد نواز شریف تھے وہ اپنے جو اعلیٰ قائدین ہیں ان کے ساتھ لفٹ میں آئے یہاں احاطۂ عدالت تک, جبکہ جو دیگر ان کے ساتھ رہنما تھے وہ سیڑھیوں کی مدد لے کر کمرہ عدالت نمبر 1 تک آئے. فقط آپ کو بتائیں کہ کمرہ عدالت 1 میں جو باہر ابھی کے جو مناظر ہیں اس میں سیکورٹی کی ایک بھاری نفری جو ہے اس کو تعینات کیا گیا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو بی پی ایس کے نمائندگان ہیں, جو اہلکار ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں, ساتھ ہی ساتھ جو صحافیوں کی ایک بڑی تعداد ہے وہ بھی یہاں پر موجود ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے اگر جو وکلا نمائندگان ہیں ان کی بات کی جائے تو وہ بڑی تعداد میں یہاں پر موجود ہیں, اور اب اس وقت آپ کو بتائیں کہ کمرہ عدالت نمبر 1 کے اندر جو ہے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف پہنچ چکے ہیں, اور ممکنہ طور پر ایک غیر رسمی گفتگو کا جو عمل ہے وہ شروع ہو چکا ہوگا. اور کمرہ عدالت سے جو خبریں آ رہی ہیں اگر میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی چلوں تو اس وقت جو سابق وزیر اعظم ہیں میاں محمد نواز شریف کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے کمرہ عدالت نمبر 1 میں پہنچ چکے ہیں, اور ان کے ساتھ صحافیوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو کہ ایک عرصے کے بعد وہ آئے ہیں, تو میڈیا انٹریکشن جو ہے وہ یقینی طور پر ہوگا, اور جو صحافی جو نمائندگان ہیں ہمارے ساتھی وہ اس بات کو لے کر کافی زیادہ ڈیفینیٹلی ایکسائٹیڈ ہیں کہ کچھ نئی باتیں جو ہیں وہ سننے کو ملیں گی اور کچھ بات چیت ہوگی. اور ایک نیلم عدالت کی نیلم عدالت کی کارروائی سے متعلق آج انہوں نے سرنڈر کرنا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, جہاں جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی آج یہ ڈویژن بینچ ہے, لیکن کیا جو اپیلوں کی سماعت ہے وہ درخواستیں ہیں اس پر بھی سماعت آج ہی ہوگی یا صرف سرنڈر کیا جائے گا؟ کیا آج عدالتی کارروائی ممکنہ طور پر ہو سکتی ہے؟ جی مدثر, دیکھیں ممکنہ طور پر جو کارروائی ہے اس کو کوشش کیا جائے گا کہ مختصر رکھا جائے, کیونکہ یہ جو کارروائی ہے صرف اور صرف ان کی جو سرنڈر کرنے کی حد تک ہے وہ ہے, لیکن ان کی طرف سے کیونکہ دیگر اپیلیں جو ہیں وہ بھی دائر کی گئی ہیں تو عدالت یہ دیکھے گی کہ آئندہ جو اپیلیں ہیں اگر ان پر نیب کی طرف سے جواب دیا جاتا ہے یا نیب جو ہے جواب جمع کروا دیتا ہے, آج سے آج ہی نیب کے جو نمائندگان ہیں جو جو ان کی پروسیکیوشن ٹیم ہے جس میں افضال قریشی صاحب جو ہیں وہ بھی ہمیں نظر آئے, ان سے بھی آف دا ریکارڈ بات کی گئی تو ان کی طرف سے کہا گیا کہ ان کی طرف سے تمام کے تمام جو جواب ہیں وہ ریڈی ہیں. تو ہو سکتا ہے ممکنہ طور پہ کہ ان کی طرف سے جو زبانی کلامی دلائل ہے ان کی بجائے تحریری جو جواب ہیں وہ بھی جمع کرا دیے جائیں. اس سے قبل بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ اس معاملے پر وہ پہلے بھی اپنی جو گزارشات ہیں معروضات ہیں عدالت کو آگاہ کر چکے ہیں, وہ آج بھی انہیں پر جو ہے وہ بزد رہیں گے اور انہیں دلائل کو لے کر آگے چلیں گے. تو میرے خیال میں ابھی تک جو عدالتی کارروائی ہے اس کو دیکھتے ہوئے ایسا لگ رہا ہے کہ صرف سرنڈر کرنے کی حد تک جو کارروائی ہے اس کو عدالت جو ہے وہ فوکس رکھے گی, کیونکہ ان کا یہاں پر پیش ہونا ضروری تھا. اس سے قبل جب ان کو 24 اکتوبر تک جو ہے ان کے وارنٹس معطل کیے گئے تھے تو عدالت کی طرف سے ان کی جو حاضری تھی اس کو مشروط کیا گیا تھا کہ آپ کو عدالت میں سرنڈر لازمی کرنا پڑے گا, اور اگر آپ نہ آئے تو شاید یہ جو وارنٹ ہے ان کو معطل بھی کر دیا جائے گا.
تاہم آج کی جو کارروائی ہے یقینی طور پر ممکنہ طور پر ایسا لگ رہا ہے کہ قانونی اعتبار سے جو وارنٹ ہے ان کو معطل کیا جا سکتا ہے، کیونکہ دائمی وارنٹ ہے اور اس طرح سے اس کو اگر دیکھا جائے آرٹیکلس کی روح میں، قانون کی روح میں، تو وہ ایک عام شہری جو ہے اس کو اس چیز کا حاصل ہوتا ہے کہ وہ کسی بھی وقت جو ہے وہ عدالت سے رجوع کر لیتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جب اس تمام تر معاملے جب ایون فیلڈ العزیزیہ ریفرنس کے مطابق جو فیصلے جاری کیے گئے تھے تو اس میں بھی عدالت کی طرف سے ایک پریس روم دیا گیا تھا، کہا گیا تھا کہ جب بھی وطن واپس آتے ہیں وطن واپسی کی بنیاد پر وہ کسی بھی وقت عدالت سے رجوع کر سکتے ہیں۔ تو عدالت نے ایک ان کو جو روم تھا قانونی اعتبار سے وہ دے چکی ہے عدالت، اور اب وہ اس جو آئینی ان کا حق ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے آج عدالت میں پیش ہو رہے ہیں۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ آئینی اعتبار سے ان کو بری کر دیا جائے گا اور یہ جو دائمی وارنٹ ہے اس کا سلسلہ جو ہے اس کو بھی ختم کر دیا جائے گا۔ ایک طرف جو توشہ خانہ سے متعلق کارروائی ہے اس میں تو مدثر جیسا کہ ہمیں پتہ ہی ہے کہ اس میں عدالت جو ہے ان کی ضمانتی مسلسل جو ہیں وہ 10 لاکھ کے ان کی ضمانت بھی منظور کر چکی ہے۔ تو اب العزیزیہ ایون فیلڈ ریفرنس میں چونکہ ان کے جو شریک ملزمان تھے، اگر ان کی ہی ایگزامپل لے لی جائے جس میں نجیب نواز کے صاحبزادے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر تھے، تو ان کو بھی عدالت جو ہے اس معاملے میں بری کر چکی ہے، کیونکہ ان کی سہولت کاری میں بھی ان کا کوئی انداز تھا وہ عدالت کو نہیں ملا۔ اور اس تمام جو ہیئرنگ تھی اس کے دوران بھی عدالت نے اپنا جو فیصلہ تھا اس میں یہ کہا کہ جو مرکزی ملزم ہے اس کا بھی کردار واضح نہیں ہو رہا۔ تو اگر اس ججمنٹ کو دیکھا جائے تو آج کا جو اپیلیں ہیں، جو درخواستیں ہیں، اس میں ایسا لگ رہا ہے کہ عدالت جو ہے وہ ٹرائل کو تیزی سے آگے بھی بڑھا سکتی ہے اور سرنڈر کرنے کا جو ایک ان کی طرف سے ایک عمل دکھایا گیا جو کہ کافی لیٹ ہے لیکن دکھایا گیا ہے، تو اس کو بھی شاید عدالت جو ہے وہ کنسیڈر کرے گی۔ صحیح۔ اچھا نیلم، ابھی تو وہ کمرہ عدالت پہنچ چکے ہیں سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ کا احاطہ نئی بلڈنگ ہے، بڑی بلڈنگ ہے، یہاں پر تو گاڑی بھی اندر ایکسیس ہو سکتی تھی، آ سکتے تھے، تو پھر کیوں آج گیٹ کے باہر ان کی گاڑی کو روکنا؟ آلریڈی بہت رش تھا اور اس رش ہیں جس کی بنا پر آپ کو پہلے سے جو اپلیکیشنز ہیں، درخواستیں جو ہیں وہ دائر کرنی پڑتی ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ میاں محمد نواز شریف کی طرف سے یا ان کے وکلا کی طرف سے رجوع نہیں کیا گیا، لیکن اب کی بات جو ہے وہ چیزیں کافی تبدیل ہو چکی ہیں۔ دیکھا جائے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ عمومی طور پر جو کسی بھی طرح کے جو ملزمان ہوتے ہیں ان کو عدالت کے اندر احاطۂ عدالت میں جو ہے رسائی کا عمل جو ہے ان کی طرف، لیکن اس وقت بہرحال میاں نواز شریف جو ہیں وہ پہنچ چکے ہیں کمرہ عدالت میں۔ اب دیکھنا ہے کہ کب سماعت کا آغاز ہوتا ہے، اور اس وقت میاں نواز شریف ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنسز کی درخواستوں پر سماعت کے لیے پیش ہو گئے۔ بہت شکریہ نیلم آپ کا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کا غوری میزائل کا کامیاب تجربہ، ISPR کے مطابق تجربے کا مقصد اسٹریٹجک فورسز کمانڈ کی آپریشنل اور تکنیکی تیاریوں کو پرکھنا تھا۔ ملک کا دفاع ناقابل تسخیر، پاکستان نے غوری میزائل کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ صدر، نگراں وزیر اعظم اور عسکری قیادت نے کامیاب تجربے پر مبارکباد دی۔ ISPR کے مطابق تجربے کے دوران ویپن سسٹم کے تکنیکی اور آپریشنل پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا۔ آرمی اسٹریٹجک فورس کمانڈ کے کمانڈر نے تربیتی اور آپریشنل تیاریوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ کامیاب تجربے پر سائنسدانوں اور انجینئرز کو سراہا۔ گزشتہ ہفتے پاکستان نے ابابیل ویپن سسٹم کا کامیاب تجربہ کیا تھا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ میزائل سسٹم دفاعی اور اسٹریٹجک صلاحیت کا اہم عنصر ہے۔ تجربے کا مقصد دفاعی صلاحیت کے پہلوؤں کا اعادہ کرنا تھا۔ قومی ایئر لائن کے مالی بحران سے جڑا ایندھن کا مسئلہ حل نہیں ہو سکا۔ آج مزید 51 ملکی اور غیر ملکی پروازیں اڑان نہ بھر سکی، جبکہ 2 ہفتوں میں 300 سے زائد پروازیں منسوخ ہو چکی ہیں اور PIA کو اربوں روپے کے نقصان کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ ایندھن کی عدم دستیابی، PIA کا 50% فلائٹ آپریشن بند۔ آج مزید 51 ملکی اور غیر ملکی پروازیں اڑان نہ بھر سکیں۔ پروازوں کی منسوخی سے روزانہ تقریباً 40 کروڑ کا نقصان ہو رہا ہے، جبکہ فلائٹ آپریشن مکمل بحال ہونے کے لیے یومیہ 20 کروڑ کا فیول درکار ہے۔ ایئر لائن کو 2 ہفتوں میں 300 سے زائد پروازیں منسوخ ہونے سے اربوں روپے کا نقصان ہو چکا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا CBD قائد ڈسٹرکٹ پروجیکٹ کا دورہ اور میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ یہ منصوبہ لاہور کی ترقی کو نئی سمت دے گا۔ سینئر پوائنٹ کو والٹن روڈ سے منسلک کرنے سے فاصلہ 3 منٹ میں ہی طے ہوگا۔ پورا پروجیکٹ مکمل ہونے سے اربوں روپے کی سرمایہ کاری آئے گی۔ دیکھیں بالکل میرا خیال ہے کہ میں حق میں ہوں، انتخابات جلدی ہونے چاہیے، اور ہماری کیبنٹ والے ہم کل بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو میرا خیال ہے کہ جتنا الیکشن کمیشن بہتر ڈیسائیڈ کر لے گا کہ کون سی ڈیٹ پہ کرنے ہیں، لیکن ہم انتخابات ہوتے بھی دیکھ رہے ہیں اور جلد ہوتے دیکھ رہے ہیں۔ کام کے لحاظ سے پہلی بات ہے یہاں کام شروع نہیں ہوا، دوسری بات ہے میڈیسن کا پورے پنجاب میں ایک ایشو ہے، یہ ماننا پڑے گا، میں آپ کو کہوں نا ایشو نہیں ہے۔ 70% 80% دوائیاں مل رہی ہیں، 20% 30% نہیں مل رہی ہیں، اس کی 2-3 وجوہات ہیں۔ بجٹ ہمارے پاس وہی ہے
दवाइयों की प्राइसेस बढ़ गई हैं। पीपल्स पार्टी बिला तफरीक खिदमत पर यकीन रखती है, हम तनकीद की सियासत से गुरेज करेंगे। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के मुबारक विलेज में मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने कहा कि मुबारक विलेज में 5 किलोमीटर सड़क बना रहे हैं। मछली चौक के तरफ खस्ता हाल सड़क को भी हम तामीर करेंगे। होता हुआ नज़र आ रहा है। कोई शख्स आपको ये नहीं कह रहा कि मेरे पास इख्तियारात नहीं है, मेरे पास वसाइल नहीं है। जो शख्स भी है वो कोशिश कर रहा है कि जो वसाइल हैं उसको बरूए कार लाया जाए, ताकि जिन लोगों से वोट लिया है, जिन लोगों से सियासी राब्ते हैं, उनके मसाइल हल किए जाएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मनोड़ा की आवाम के लिए, ताकि उन लोगों को मुआश मिल सके, उनका रोज़गार चल सके, वहाँ एक बेहतरीन बीच फ्रंट डेवलप किया ताकि लोग वहाँ पर आ सकें, ख़रीदो फरोख्त करें, लोगों का रोज़गार मिले। आज वो सैंड स्पिट रोड बनने के बाद, वो नया प्रोमेनाड बनने के बाद मनोड़ा की आवाम के मुख्तलिफ हालात हैं, बेहतर हालात। और आपको बताएंगे कि कराची में CTD की जानिब से बड़ी कार्रवाई। अमजद साबरी के कत्ल का मास्टरमाइंड और कल अदम लश्कर जंगवी के खतरनाक दहशतगर्द कासिम रशीद को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुल्जिम रेंजर्स के 4 जवानों के कत्ल में भी मुलव्वस है। कराची में CTD का एक्शन, अमजद साबरी का कातिल पकड़ा गया। एहलकारों ने पटेल पाड़ा के इलाके को घेरा, कलदम लश्कर झंगवी के खतरनाक दहशतगर्द कासिम रशीद को धर लिया। कब्जे से हैंड ग्रेनेड, पिस्तौल और बारूदी मवाद बरामद कर लिया। मुलजिम ने आसिम कैप्री और इसहाक बोवी के जरिए अमजद साबरी समेत रेंजर्स के 4 जवानों को कत्ल कराया। कासिम रशीद ने असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल पीर मसूद अहमद और दीगर के कत्ल का भी एतराफ़ कर लिया। दहशतगर्द संगीन नौइयत के मुकदमात में जेल में कैद था। हाल ही में रिहा होकर दोबारा दहशतगर्दी का नेटवर्क फाल कर रहा था। तर्जुमान के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी गई है। उधर लाहौर में जुर्म सर चढ़कर बोलने लगा। गुज़श्ता 48 घंटों के दौरान बच्चों और ख़वातीन समेत 9 अफराद अगवा कर लिए गए। शेराकोट में 3 बहन भाइयों को अगवा कर लिया गया। चौहंग में खातून 2 बच्चों समेत अगवा कर ली गई। फैसल टाउन, हिजरवाल और कोट लखपत से भी बच्चे और बच्चियाँ अगवा कर लिए गई। लाहौर में ख़वातीन और बच्चों के अगवा की वारदातों में इजाफा। शेराकोट में नौरीन बीबी के 3 बच्चों को अगवा कर लिया गया। 11 साला अमरीन, 8 साला इमदाद अली और 5 साला हैदर को मुल्जिमान घर के बाहर से अगवा करके ले गए। चौहंग के इलाके से खातून एमन बीबी और उनके 2 बच्चों 5 साला मुजम्मिल और 2 साला महजबीन को अगवा कर लिया गया। तीनों चीचा वतनी से वापसी पर ठोकर नियाज बेग अड्डे से लापता हुए। लाहौर के इलाके फैसल टाउन से 13 साला लड़की को अगवा कर लिया गया। हुमैरा घर का सौदा लेने बाहर निकली थी। हिजरवाल के इलाके में 12 साला अकबर अली को स्कूल से वापसी पर अगवा कर लिया गया। कोट लखपत के इलाके से 7 साला सफ़िया अगवा हुई। बच्ची घर के बाहर खेल रही थी। पुलिस ने तमाम केसेस की रिपोर्ट दर्ज कर ली है, ताहम कोई मुग़वी बाजियाब ना हो सका। अफ़वाज पाकिस्तान की अक़वाम मुत्तहिदा के साथ अमन के हवाले से खिदमात सर अंजाम देने की एक नुमायाँ और तवील तारीख़ है। पाकिस्तान ने 30 सितंबर 1947 को अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन में शमूलियत इख्तियार की और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में अक़वाम मुत्तहिदा की नुमाइंदगी करते हुए कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए। और बोल न्यूज़ के बुलेटिन से खबरों में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।